بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کا موضوع ہے اقبال کا تصور جمہوریت. عجیب بات یہ ہے کہ اس موضوع پہ جتنا کچھ لکھا گیا ہے اس کے نتیجے میں فکری انتشار میں اضافہ ہوا ہے. لکھنے والوں میں چوٹی کے اقبال شناس بھی ہیں, عام ماہرین اقبالیات بھی ہیں, اور یہ فکر و دانش کے سیراب میں کوئی اقبال کے مخالفین اور معترضین بھی پائے جاتے ہیں. تو انہوں نے بھی لکھا ہے, پھر انہوں نے خوب فائدہ اٹھایا, جو تاویلات کی تھیں ماہرین اقبالیات نے ان کی بنا پہ پھر انہوں نے خوب اقبال کے خلاف محاذ بنایا اور الزامات عائد کیے. وجہ کیا ہوئی, یہ کیوں غلط فہمیاں پیدا ہوئیں؟ پیام مشرق میں ایک نظم ہے, اس کا عنوان ہے جمہوریت. اس نظم کی غلط تفہیم کی وجہ سے یہ غلط فہمیاں پیدا ہوئیں. پہلے میں وہ نظم آپ کے سامنے پڑھتا ہوں. دو شعروں کی نظم ہے اور اس کا جو بظاہر مفہوم ہے یا جو لیا گیا مفہوم, وہ میں پہلے بیان کرتا ہوں. پہلے شعر ہے کہ متائے مانیے بیگانہ از دو فطرتاں جوئی, زموراں شوخیے تب سلیمان نمی آید. تو متائے مانیے بیگانہ دو فطرتوں سے, پست فطرت والوں سے طلب کر رہا ہے, ڈھونڈ رہا ہے, تلاش کر رہا ہے. زموراں شوخیے تب سلیمانی نمی آید. چیونٹیاں جو ہیں, چیونٹیاں, ان سے یہ توقع نہیں ہو سکتی کہ وہ حضرت سلیمان جیسی طبیعت کی شوخی ان میں پیدا ہوگی. چیونٹیوں کا لفظ استعمال ہوا استعارے کے طور پہ. گریز از طرز جمہوری غلام پختہ کارش ہو, کہ از مغز دو صد ہر فکر انسانی نمی آید. گریز از طرز جمہوری, جمہوری طرز سے گریز کر, اس سے بچو. گریز از طرز جمہوری, جمہوری طرز سے گریز کر, غلام پختہ کارش ہو, پختہ کار غلام بن جا. دوسرا پیروی کرنے والا, کہ از مغز دو صد ہر فکر انسانی نمی آید, کہ 200 گدوں کے مغز سے بھی انسانی فکر نہیں بنتا. 200 گدوں کا مغز اکٹھا کر لیں تو بھی ایک انسان کا فکر جو ہے تو وہ نہیں بنتا. ان اشعار کی وجہ سے عجیب عجیب باتیں کی گئیں. پہلے یہ دیکھیں کہ یہ دو فطرتا کا جو لفظ ہے, پست فطرت والے, ان سے مراد عوام لی گئی ہے. زمورا, مور, چونٹی, چونٹیاں, چونٹیوں سے مراد عوام لیے گئے ہیں, کہ گویا اقبال نے عوام کو چیونٹیوں سے تشبیہ دی. گریز از طرز جمہوری غلام پختہ کارش ہو, کہ از مغز دو صد ہر فکر انسانی نمی ہے. 200 گدوں کے مغز سے انسانی فکر نہیں بنتی. اب 200 گدوں سے مراد عوام لیے گئے ہیں. یہاں سے سارا مسئلہ بنا. بڑے بڑے اچھے اچھے اقبال شناس ہیں, انہوں نے یہی مفہوم بیان کیا. اس وجہ سے جو مخالفین اقبال تھے یا معترضین اقبال تھے, انہوں نے تو پھر خوب خوب باتیں بتائیں اسی نظم کی بنیاد پہ اور ان تشریحات کی بنیاد پہ جو کی گئیں. انہوں نے کہا, جی دیکھیں, عوام کو اقبال نے گدے کہا ہے اور عوام کی توہین کی ہے. پہلا الزام جو بار بار دہرایا گیا وہ یہ تھا کہ اقبال نے عوام کی توہین کی ہے, عوام کو گدے اور چونٹیاں قرار دیا ہے. اور دوسرا پھر اس سے انہوں نے اعتراض یہ بنایا کہ اقبال آمریت کی حمایت کرتے ہیں, جب جمہوریت کی مخالفت کر رہے ہیں اور کہتے ہیں گریز از طرز جمہوریت, اس کا یہ مطلب ہے کہ وہ آمریت کی حمایت کرتے ہیں. اور بلکہ ایک صاحب نے تو یہاں تک لکھا کہ جی یہ افرو ایشیائی ممالک میں یہ جو
بونے اور صفاق عامر ہیں، تو یہ اقبال ان کی حمایت کرتے ہیں. تو اس طرح ایک فکری انتشار پیدا ہوا. اور میں جب اس موضوع پہ پہنچا تو میں نے سوچا یہ تو مفہوم ہو نہیں سکتا اس نظم کا، اس لیے کہ اقبال کے کلام کو دیکھیں، شاعری میں جو دوسرے مواقع ہیں جہاں جمہوریت کا ذکر آیا ہے ان کو دیکھیں، اور نثر میں جہاں جائیں اقبال اس پہ. اچھا، اقبال کو سمجھنے کے لیے طریقہ کار وہی ہے جو قرآن کو سمجھنے کے لیے ہے. وہ طریقہ کار یہ ہے کہ قرآن کی ایک آیت ہے، اس میں ایک موضوع زیر بحث آیا ہے، تو پھر آپ یہ کریں کہ پورے قرآن حکیم میں اس موضوع سے متعلق جتنی بھی آیات ہیں ان سب کو اکٹھا کریں، ان سب کی روشنی میں اس آیت کا مفہوم آپ کی سمجھ میں آ جائے گا. یہ حال اقبال کا ہے. اقبال نے مختلف مقامات پر، مختلف موضوعات پر بات کی ہے، اور کسی بھی موضوع پہ اقبال کے خیالات کا اندازہ کرنا ہو، پھر کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اسی موضوع پہ جہاں جہاں اقبال نے اظہار خیال کیا ہے اس سب کو سامنے رکھا جائے. ایک تو یہ نہیں کیا گیا، اور دوسری یہ بات ہے کہ یہ جو الفاظ ہیں اس نظم کے اندر، ان دو اشعار کے اندر، ان پہ غور نہیں کیا گیا. متائے مانیے بیگانے پہ غور نہیں ہوا، دو فطرتاں اور مغزِ دو صد خر اس پہ غور نہیں ہوا. دیکھنا یہ چاہیے تھا کہ کیا یہی تراکیب یا ان سے ملتی جلتی تراکیب اقبال نے اور اپنے کلام میں استعمال کی ہیں، اور اگر استعمال کی ہیں تو وہ کس کے لیے استعمال کی ہیں، تو وہاں سے مفہوم جد پھر صاف ہو جائے گا. ایک بات میں آپ کو یہ بتا دوں کہ علامہ اقبال جب جمہوریت کا الگ لفظ استعمال کرتے ہیں تو اس سے مراد ان کی مغربی جمہوریت ہوتی ہے، اور مغربی جمہوریت کے واقعی انہوں نے بہت سخت مخالفت کی ہوئی ہے. اب وہ خضر راہ میں کہتے ہیں کہ کیا شعر ہے کہ ہے وہی سازِ کہن مغرب کا جمہوری نظام، جس کے پردوں میں نہیں غیر از نوائے کیسری. یہ مغرب کا جمہوری نظام جو ہے یہ ملوکیت ہی کی ایک بدلی ہوئی شکل ہے، اور دیوے استبداد جمہوری کبائے میں پائے کو، تو سمجھتا ہے یہ آزادی کی ہے نیلم پری. اور ابلیس کے مجلس شورا میں آخر میں اقبال نے کہا کہ تو نے کیا دیکھا نہیں مغرب کا جمہوری نظام. ایک مشیر ابلیس کے ایک مشیر کی زبان سے کلوا رہے ہیں، تو نے کیا دیکھا نہیں مغرب کا جمہوری نظام، چہرہ روشن اندروں چنگیز سے تاریک تر. تو گیا یہ بات تو طے ہے کہ اقبال مغربی جمہوریت کی مخالفت کرتے ہیں. لیکن ویسے اقبال کے کلام میں جمہوریت کی حمایت ہے. اسی خضر راہ نظم میں اقبال یہ کہتے ہیں کہ نغمہ بیداری جمہور ہے سامان عیش، قصہ خواب آورے اسکندر و جم کب تلک. تم بادشاہوں کی باتیں کب تک کرو گے؟ یہ جو جمہور کی بیداری کا نغمہ ہے، یہ در حقیقت اطمینان کا اور کامیابی کا سامان ہے. تو ظاہر ہے کہ بیداری جمہور کی، اب وہ شعر آپ نے پڑھا، لینن خدا کے حضور میں فرشتوں کا گیت، فرمان خدا. فرمان خدا میں وہ شعر ہے کہ سلطانی جمہور کا آتا ہے زمانہ، جو نقش کہن تم کو نظر آئے مٹا دو. تو صاف ظاہر ہے کہ وہاں جمہوریت کی حمایت کر رہے ہیں. تو یہ چکر پھر کیا ہے؟ بات یہ ہے کہ اس نظم کو غلط سمجھنے کی وجہ سے، اس کی غلط تفہیم کی وجہ سے قارئین اقبالیات گمراہ ہوئے، اور پھر معترضین اقبال نے اس سے فائدہ اٹھایا، اور اقبال پہ عوام کو گدے کہنے کا اور عوام کی توہین کرنے کا اور عامروں کی حمایت کرنے کا الزام عائد کیا. اب ہم اس نظم کو دیکھتے ہیں. متائے مانیے بیگانہ، اس پہ نہیں غور کیا کسی نے بھی کہ متائے مانیے بیگانہ سے کیا مراد ہو سکتی ہے. بیگانہ، بیگانہ معنی کی متا، بیگانہ فکر، اجنبی فکر کا سرمایہ،
اجنبی فکر کس کی ہو سکتی ہے، یہ کس کی طرف اشارہ ہے؟ اب سارے لوگ اس کو مشرقی تناظر میں دیکھتے رہے ہیں، حالانکہ اس نظم کا اصلی تناظر جو ہے وہ مغربی ہے. متاع معنی بیگانہ سے مراد ہے بیگانہ یعنی مغربی، مغربی فکر کی متاع. وہ کیا ہے جمہوریت کے سلسلے میں؟ اقبال نے 1917 میں ایک شذرا لکھا تھا، ایک مختصر سا مضمون تھا، نیو ایرا میں شائع ہوا تھا. اس کا عنوان ہے مسلم ڈیموکریسی. اس میں اقبال نے موازنہ کیا ہے اس تصور جمہوریت کا جس کی وہ حمایت کرتے ہیں، اور اس تصور جمہوریت کا جس کی وہ مخالفت کرتے ہیں. مغربی نظام جمہوریت کی مخالفت کی ہوئی ہے، وہ بھی خضر را کے اشعار میں نے آپ کو سنائے، اور اسی طرح ابلیس کی وجہ سے شورا میں بھی، تو نے کیا دیکھا نہیں مغرب کا جمہوری نظام. صاف ظاہر ہے کہ مغرب کے جمہوری نظام کی کا ذکر کر رہے ہیں. مغرب کا جمہوری نظام جو ہے اس کے بارے میں اس مضمون میں مسلم ڈیموکریسی میں جو نیو ایرا میں 1917 میں شائع ہوا تھا، اس میں ایک وضاحت اقبال کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ مغرب میں جب اقتصادی ابھار آیا ہے تو اس اقتصادی ابھار کے ساتھ جمہوریت کا تصور پیدا ہوا ہے اور جمہوریت کی پرورش ہوئی ہے. اچھا، اب مغرب کا تہذیب و تمدن جو ہے اس کا اگر تجزیہ کریں، اسے ایک اگر مثلث سے تشبیہ دیں تو اس کے تین ضلع بنتے ہیں، ایک نیشنلزم، وطنی قوم پرستی، نیشن سٹیٹ، زمین پیوستگی. دوسرا ضلع بنتا ہے سرمایہ داری نظام کا، اور تیسرا بنتا ہے جمہوریت کا. اب مغرب کی جو جمہوریت ہے وہ دو چیزوں سے جڑی ہوئی ہے، ایک سرمایہ داری نظام، بہت سارے فیصلے ایوانوں میں ایسے ہوتے ہیں جن کے پیچھے سرمایہ داروں کا مفاد ہوتا ہے، اور پھر جس وقت الیکشن لڑا جاتا ہے تو اس میں بہت زیادہ سرمایہ جو ہے تو وہ خرچ کیا جاتا ہے. دوسری چیز ہے نیشنلزم، ان کا اپنے وطن سے محبت کرنا. اسلام میں تو ساری اللہ تعالیٰ کی زمین جو ہے ہمارے لیے مسجد بنائی گئی ہے، ہم کسی وطن کی مخالفت اسلامی بنیاد پہ نہیں کر سکتے. یہ الگ بات ہے کہ وہ ہم پہ حملہ آور ہو یا ہمارے خلاف کاروائیاں کرے، تو ورنہ ساری روئے زمین جو ہے تو یہ اللہ کی ہے اور ہمارے لیے سب برابر ہے. یہ جو ایک جغرافیائی قومیت ہوتی ہے، اسلام نے اسے تعارف کے لیے جائز سمجھا ہے، مطلب یہ قبیلہ ہے، قوم ہے، نسلی بنیاد پہ، وطنی بنیاد پہ، جغرافیائی اعتبار سے ہم پاکستانی ہیں، وہ ایرانی ہیں، وہ کوئی انڈونیشیا کا ہے، تو یہ تعارف کے لیے ہے، تصادم کے لیے نہیں ہے. لیکن ان کا جو نیشنلزم کا تصور ہے وہ تصادم کے لیے ہوتا ہے. جنگ عظیم اول بھی نیشنلزم کی بنیاد پہ لڑی گئی، جنگ عظیم دوم بھی نیشنلزم کی بنیاد پہ لڑی گئی. تو ہر کوئی صرف اپنے وطن کو معبود کا درجہ دے لیتا، خدا کو الگ کر دیا، وطن کو معبود کا درجہ دے دیا، تو یہ نیشنلزم کا ان کا تصور ہے. اور جو ہی ان کی جمہوریت، اب جمہوریت چونکہ نیشنلزم سے، وطنی قوم پرستی سے اور سرمایہ داری نظام سے جڑی ہوئی ہے، اس لیے جو ہی وہ جمہوریت ان کے وطن سے باہر نکلتی ہے تو وہ جاہریت میں تبدیل ہو جاتی ہے. یہ جو طاقتور مغربی اقوام ہیں، انہوں نے بہت ظلم مچایا ہے، بہت فسادات، نسل انسانی کے لیے انہوں نے ایک عذاب کھڑا کیا ہوا ہے. اب بھی 100 برس پہلے بھی یہی صورتحال تھی، آج بھی یہی صورتحال ہے، 200 برس پہلے بھی یہی صورتحال تھی. اقبال نے کہا ہے نا کہ عالم ہما ویرانہ سے چنگیزی افرنگ، میں مارے حرم باز بتا میرے جہاں خیز، از خواب گرا خواب گرا خواب گرا خیز. عالم ہما ویرانہ سے چنگیزی افرنگ، افرنگ کی چنگیزیت کی وجہ سے سارا عالم ویرانہ بنا ہوا ہے. تو خواب گراں سے بیدار ہو. مسلمانوں سے کہتے ہیں کہ پہلے بھی تم نے جہان کی تعمیر کی تھی، دوبارہ جہان کی تعمیر کے لیے اٹھ کھڑے ہو. اب جہان کی تعمیر کے لیے تو سب سے پہلے پھر اپنی تعمیر ضروری ہے، اس کے لیے پھر اقبال نے الگ اپنا تصور خودی پیش کیا، تصور ملت پیش کیا.
متائے معنی بیگانہ سے کیا پھر مفہوم نکلا؟ متائے فکر غیر، مغرب کا سرمایہ فکر. دو فطرتاں، اب دو فطرتاں کی جو ترکیب ہے، اب لوگوں نے یہ سمجھا کہ یہ دو فطرتاں کی ترکیب جو ہے تو وہ عوام کے لیے استعمال کی ہے، اور مورا کا لفظ اور مغز دو صد خر سے عوام مراد ہیں. اب دیکھنے کی چاہیے کہ یہ تراکیب جو ہیں یہ اقبال نے کہیں اور بھی استعمال کیے ہیں. اب مثلا اقبال ایک جگہ کہتے ہیں کہ تیری حریف ہے یارب سیاست افرنگ، مگر ہیں اس کے پجاری فقط امیر و رئیس، بنایا ایک ہی ابلیس آگ سے تو نے، بنائے خاک سے اس نے دو صد ہزار ابلیس. اب صاف ظاہر ہے کہ یہ مغرب کے سیاستدانوں کے بارے میں ہے، تو نے تو ایک ابلیس آگ سے بنایا تھا، تو ابلیس نے خاک سے دو صد ہزار، وہاں تو از مغز دو صد خر تھا، دو سو گدوں کا ذکر تھا، یہاں تو دو صد ہزار ابلیسوں کا ذکر ہے. یہ سب وہ لوگ ہیں جو کہ سرمایہ داری نظام کے علم بردار ہیں، جو وطنی قوم پرستی کے علم بردار ہیں، اور اسی سے جڑی جمہوریت کے علم بردار ہیں. اچھا، ایک اور جگہ اقبال نے کہا ہے کہ میری نگاہ میں ہے یہ سیاست لادین، اس کو لادین سیاست کا، مغرب کی سیاست کو، میری نگاہ میں ہے یہ سیاست لادین، کنیز اہرمنو دونہاد و مردہ ضمیر. دونہاد وہی وہاں جو دو فطرتا کی ترکیب ہے، یا دو نہاد بالکل اسی معنوں میں ہے. تو کنیز اہرمن، یہ جو لادین سیاست ہے مغرب کی، یہ اہرمن کی کنیز ہے، یزدہ کی نہیں ہے، دو نہاد ہے اور مردہ ضمیر ہے. اچھا، اب آپ دیکھیں کہ اس سے بھی یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اقبال نے دو فطرتا، مغز دو صدخر، مورا، یہ الفاظ استعمال کیے ہیں، یہ عوام کے لیے استعمال نہیں کیے، یہ مغرب کے سیاستدانوں کے لیے استعمال کیے ہیں. اب مفہوم واضح ہو گیا. ایک ہدایت یافتہ انسان حضرت سلیمان، ان کی فکر نہیں بن سکتی اگر یہ دو صد ہزار ابلیس بھی جمع ہو جائیں، تو بھی دو صد ہزار ابلیس یا دو صد یہ جو ہے کہ از مغز دو صد خر، دو سو گدے، ان سے مراد اقبال کے نزدیک، اقبال کے کلام کی روشنی میں، یہ مغرب کے سیاستدان ہیں. اب مفہوم واضح ہو گیا اس کا. اب میں مختصراً اس کو سمیٹھتا ہوں ساری بات کو، کہ علامہ اقبال مغرب کے جمہوری نظام کی مخالفت کرتے ہیں، اس نظم میں بھی کی ہے، خضر راہ کے جو اشعار ہیں، میں نے ابلیس کی مجلس سے شورا کا شعر سنایا. اقبال مغرب کے جمہوری نظام کی، سرمایہ دارانہ جمہوری نظام کی مخالفت کرتے ہیں، اور حمایت کس کی کرتے ہیں؟ اقبال روحانی جمہوریت کی حمایت کرتے ہیں، ریکنسٹرکشن میں روحانی جمہوریت، اسپرچل ڈیموکریسی کا لفظ استعمال کیا ہے، ورنہ اس کا سادہ سا ترجمہ ہے اسلامی جمہوریت. اسلامی جمہوریت میں دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک تو یہی ہوتی ہے جو مغرب میں بھی ہے، کہ جو عوامی رائے دہندگی ہے اس کی بنیاد پہ آپ حکومت تشکیل دیں. یہ چیز جو ہے تو یہ مشترک ہے اسلام میں اور مغرب میں. لیکن دوسری چیز جو ہے وہ مختلف ہے. وہ مختلف چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ مغرب میں عوام ہی قانون سازی کا اختیار سونپتے ہیں اپنے نمائندوں کو، اور وہ قانون سازی کرتے ہیں، کوئی اور اس سے بالا تر قوت نہیں ہوتی، جو وہ جو چاہیں سو ہم جنس کو جائز قرار دے دیا. پارلیمان میں یہ ہوا، اسی طرح اور عجیب و غریب. اسلام میں یہ نہیں ہے. اسلام میں عوامی رائے دہندگی کی بنیاد پہ حکومت تو تشکیل پائے گی، لیکن وہ حکومت جو ہے اور وہ جو پارلیمان ہوگی وہ اجتہاد بھی کرے گی، کیونکہ اسلام نے بہت ساری باتیں جو ہیں وہ کھلی چھوڑ دی ہوئی ہیں، لیکن جو بنیادیں ہیں، جو محکمات ہیں، جو اللہ تعالیٰ کے صاف احکامات ہیں، ان سے باہر مسلمان نہیں جا سکتے اور نہ کوئی حکومت جا سکتی ہے. تو خضر رائی میں اقبال کا ایک شعر ہے کہ سروری زیبا فقط تو ذات بے حمدہ کو ہے، حکمراں ہے ایک وہی باقی بتانے آزری. اسلامی جمہوریت میں دو چیزیں جمع ہو جاتی ہیں،
ایک اللہ کی حاکمیت اعلیٰ، اور پھر دوسری خصوصیت یہ ہے کہ عوام اپنی مرضی سے اپنے حکمران منتخب کرتے ہیں۔ تو اقبال اس روحانی جمہوریت یا اسلامی جمہوریت کی حمایت کرتے ہیں۔ اب آپ سوالات پوچھ سکتے ہیں۔ سر، میرا آپ سے یہ کوئسچن ہے کہ کیا پاکستان میں جمہوری نظام قائم ہے اور جمہوریت فروغ پا رہی ہے یا نہیں؟ فکر اقبال کی روشنی اگر ہم روشنی میں تجزیہ کریں تو یہ تو ٹھیک ہے کہ عوامی رائے دہندگی کی بنیاد پر ہماری حکومتیں تشکیل پا رہی ہیں، اگرچہ اس میں بھی کچھ سوالات کھڑے ہوتے ہیں۔ دوسری بات ہے کہ ہمارا دستور جو طے شدہ ہے، متفقہ دستور 1973 کا، اس میں بھی بالکل یہ دونوں چیزیں موجود ہیں کہ عوامی رائے دہندگی کی بنیاد پہ حکومتیں تشکیل پائیں گی، اور اس میں یہ چیز بھی موجود ہے کہ حاکمیت اعلیٰ اللہ تعالیٰ کی ہے۔ یعنی اسلامی جمہوریت کی دونوں خصوصیات جو اقبال نے بیان کی وہ ہمارے دستور میں موجود ہیں۔ تو ہمارا دستور جو ہے وہ اسلامی ہے، اسلامی جمہوری دستور ہے۔ ہمارے ملک کا نام ہی ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان، لیکن عملاً ہم اس طرف جا بھی رہے ہیں، لیکن عملاً ابھی بہت سفر باقی ہے۔ اس لیے کہ ایک تو علامہ اقبال نے جاگیرداری کی مخالفت کی ہوئی ہے، ہم نے جاگیرداری نظام کو ختم نہیں کیا۔ جاگیردار اپنے اثر کے تحت ووٹیں حاصل کر لیتا ہے۔ سرمایہ داری نظام کی اقبال نے مخالفت کی ہوئی ہے، ہم نے سرمایہ داری نظام کو ابھی تک ختم نہیں کیا۔ اس کے مقابلے پہ اسلام کا اقتصادی نظام ہم نے قائم ہی نہیں کیا۔ وہاں سرمایہ جو ہے اس کا ایک کردار ہے۔ سرمایہ دارانہ جمہوریت کی تو اقبال نے ویسے مخالفت کی ہوئی ہے، وہی اگر ہمارے ہاں ہو، بلکہ ساتھ جاگیرداری بھی شامل ہو اور ساتھ اور چیزیں بھی، تو یہ ایک مغربی جمہوریت کی بھی مسخ شدہ شکل بنتی ہے۔ اسلامی جمہوریت تب قائم ہوگی جبکہ اس طرح کے اثرات سے عوام آزاد ہوں گے، عوام میں بیداری ہوگی، اور وہ سوچ سمجھ کے ان لوگوں کو منتخب کر سکیں گے، یعنی دولت مندوں کو یا جاگیرداروں کو یا سرمایہ داروں کو نہیں، بلکہ ان لوگوں کو جو واقعی اہلیت کے حامل ہوں گے، واقعی استعداد رکھنے والے ہوں گے، جو قوم کو آگے لے جا سکنے والے ہوں گے۔ تو فروغ تو پا رہی ہے جی۔ اور کوئی سوال؟ سر، جو مغرب کا جمہوری نظام ہے یا ان کی جو سوچ ہے، اس کو تو اقبال نے تنقید کا نشانہ بنایا، مگر اسلام کے جو جمہوری تفکر ہے، جو جمہوریت کے متعلق ہے، اس کو اقبال نے کس طرح سے عوام کے سامنے پیش کیا؟ ہاں، اقبال نے سرمایہ داری کی، جاگیرداری کی اقبال مخالفت کرتے ہیں۔ باقی نہ رہی تیری وہ آئینہ ضمیری، اے کشتہ سلطانیوں ملائی و پیری، یہ چیزیں بھی ہیں۔ لیکن جو خاص بات ہے وہ یہ ہے کہ اقبال کا کوئی تصور بھی اقبال کی بنیادی فلسفے یا بنیادی فکر سے ہٹا ہوا نہیں ہے، اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ اقبال نے تصور خودی پیش کیا، اقبال نے تصور ملت پیش کیا، اقبال نے انسانیت کے احترام کی بات کی۔ ان ساری باتوں کو اگر پیش نظر رکھیں تو تصور خودی کا جو خلاصہ ہے وہ یہ ہے کہ انسان کو صاحب کردار ہونا چاہیے۔ اب ہمارے ہاں لوگ جو ہیں تو وہ دولت وغیرہ خرچ کر کے مختلف طریقوں سے وہ اسمبلی میں پہنچ جاتے ہیں اور پھر خوب کمائی کرتے ہیں اور لوٹ کھسوٹ کا بازار گرم ہوتا ہے۔ اس سے تبھی بچا جا سکتا ہے، جبکہ ہم وہ جو اقبال توحید پہ بہت زور دیتے ہیں، اقبال کے کلام میں جتنا زور توحید پہ ہے اور جتنے مؤثر طریقے سے توحید کے نکات اقبال نے بیان کیے ہیں، اور پھر جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جو محبت ہے، اس کو وہ فروغ دیتے ہیں۔ تو یہ چیزیں فروغ پائیں گی تو تبھی یقین پختہ ہوگا، تو تبھی بدعنوانی کا خاتمہ ہو سکے گا۔ جب تک یقین پختہ نہیں ہوتا ہے، بدعنوانی کا خاتمہ نہیں ہو سکتا۔ بدعنوانی کا خاتمہ کر دیں، جاگیرداری سرمایہ داری کا خاتمہ کر دیں، تو عوامی رائے دہندگی کی بنیاد پر بہت اچھے لوگ جو ہیں تو اوپر آ جائیں گے، اور وہ پاکستان جو ہے اس میں بہت صلاحیتیں، بہت امکانات ہیں،
اور یہ بہت ہی زبردست ملک بن سکتا ہے دنیا کا، ہم نمونہ فراہم کر سکتے ہیں فکر اقبال کی روشنی میں، اگر ہم استوار کر لیں اپنے سیاسی نظام کو اور ریاستی نظام کو اور معاشرے کو بھی، تو اولاً تو ہم عالم اسلام کے لیے نمونہ بنیں گے اور پھر ثانیاً عالم انسانیت کے لیے بھی۔ بہت شکریہ جی۔